أعوذ به. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. صلوات الله. محمد وآل محمد. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات. محمد وآل محمد. برادران عزیز، یہ جملہ تو آپ حضرات کو یاد ہی ہوگا کہ یہ مجلسیں دراصل مدرسے ہیں، یہ مجلسیں مدرسہ حسینی کی کلاسیں ہیں، اور اس مدرسے کی، مدرسہ حسینی کی بنیادی نصابی کتاب قرآن ہے. قرآن حکیم کی شان یہ ہے کہ اس کی ایک ایک آیت میں اتنی گہرائیاں ہیں کہ انسان اس کی تفسیر و تعویل کا حق ادا نہیں کر سکتا. گزشتہ شب کی مجلس میں میں نے لاہور میں اسی آیت کریمہ کو عنوان قرار دیا تھا، لیکن میری طبیعت ساتھ نہیں دے رہی تھی، کچھ زیادہ بیان نہ کر سکا. آج بحمداللہ قرض سے قدرے بہتر ہے. آج سے ہم بیان شروع کر رہے ہیں، اور آئندہ دو تقریروں میں اسے مکمل کرنے کی کوشش کریں گے، اپنی سی کوشش. قرآن حکیم کی یہ آیت میں نے عرض کر دیا تھا، اس لیے انتخاب کی میں نے کہ اس کی شان تلاوت بہت ہی عظیم الشان ہے. یہ شان تلاوت کی ترکیب شاید آپ کے لیے نئی ہو، طالبان قرآن کے لیے، علوم القرآن کا مطالعہ کرنے والوں کے لیے بھی شان تلاوت کی ترکیب نئی ہوگی. یہ اس طالب علم کا اضافہ سمجھیے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ تعلی نہیں ہے، تحدیث نعمت ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، نعمت ہے، نعمت ہے. جب میں نے علوم القرآن کے نام سے مدون کتابوں پہ نظر ڈالی تو مجھے اس میں ایک بڑی کمی محسوس ہوئی.
علوم القرآن ان علوم کا مجموعہ ہے جو لوگوں نے قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے مدون کیا ہے, لیکن نام اس کا رکھا ہے علوم القرآن. اب آپ غور فرمائیے کہ علوم القرآن کی ترکیب اگر اس کا آپ تجزیہ کریں, علوم القرآن یہ ترکیب ہے ترکیب اضافی, یعنی علوم کی اضافت ہے قرآن کی طرف. اضافت کا جب ہم اردو میں ترجمہ کرتے ہیں تو کا کے کی, یعنی قرآن کے علوم, یا اور بدلنے کی کوشش کیجئے تو یہ ہوگا قرآن والے علوم. اضافت کے جتنے معانی ہیں ان میں دو چیزیں خصوصیت سے اہمیت رکھتی ہیں. تمام معانی اضافت کے سمٹ کے دو معنی میں آ جاتے ہیں, ایک ملکیت کے معنی ہے اور ایک اختصاص کے معنی ہے. ملکیت کے معنی جیسے میں یہ عرض کروں کہ یہ مکان جناب کرنل حیدر صاحب کا ہے, تو یہ کا جو آیا یہ ملکیت کے اعلان کے لیے آیا. لیکن میں یہ کہوں کہ یہ تخت سوز خان کا ہے, یہ ممبر خطیب کا ہے, تو یہ کا جو آیا یہ ملکیت کے لیے نہیں آیا, اختصاص کے لیے آیا. یعنی یہ تخت مخصوص ہے سوز خان کے لیے اور یہ ممبر مخصوص ہے مقرر کے لیے, خطیب کے لیے. تو کبھی یہ اضافت یعنی کا حرف ملکیت کے لیے آتا ہے اور کبھی یہ اختصاص کے لیے آتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ علوم القرآن میں کون سے معنی, ملکیت کے معنی ہے یا اختصاص کے معنی؟ یہ سب مکتبی بحثیں ہیں. ایک طالب علم سے آپ اور کیا توقع رکھتے ہیں کہ وہ مکتبی بحثیں سنائے گا؟ پروردگار عالم آپ حضرات کے ذوق کو اور بالیدگی عطا فرمائے. آپ فرما رہے ہیں ہمیں یہی چاہیے, مگر بہت سے لوگوں کو یہ نہیں چاہیے. لوگ تو وہ باتیں سننا چاہتے ہیں کہ جس سے بار عمل کاندھے پر نہ آئے. ذوق سماعت کی آسودگی ہو جائے بس. مگر میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں اور مجھے مسرت ہوتی ہے اور دعا کرتا ہوں اپنے میزبانوں کا, خصوصیت سے جناب بدر حیدر صاحب کا, کہ ان کا ذوق بھی ایسا ہی ہے. یہ کبھی مجھ سے یہ فرمائش نہیں کرتے کہ آپ صرف فضائل پڑھیں, یہ ہمیشہ یہ فرمائش کرتے ہیں کہ کوئی علمی بحث اٹھائیں. اور اہل لاہور اس بات کے شاہد و گواہ ہیں کہ انہوں نے مجھ سے قبل ہمیشہ حسن انتخاب کا ثبوت دیا ہے. کیا بات ہے ہمیشہ بزرگ خطبہ کو دعوت دی, علماء کو دعوت دی, جناب سید العلماء مولانا سید علی نقی نقوی نقن صاحب قبلہ مرحوم کو دعوت دی اور انہوں نے یہاں علمی بیانات پیش کیے. اب ان کا ذوق کچھ خراب ہو گیا ہے تو مجھے بلانے لگے. تو میں داد دیتا ہوں اور دعا دیتا ہوں کہ ان میں اور ان کے بیٹوں میں بھی ماشاءاللہ یہ ذوق ہے کہ